اللہ نے آپ کو دی ہے۔ بعضوں نے کہا خیر کثیر سے مراد قرآن کریم ہے۔ ساری اللہ کی کتابیں چھوٹی ہو تو صحیفہ، بڑی جس کو رسالہ ہم کہتے ہیں، بڑی کتابیں بھی آئیں جتنی آئیں سارے نبیوں پر اپنے اپنے زمانے میں سچی کتابیں تھیں، لیکن جو کمالات قرآن کریم میں ہیں اور جو حفاظت کا نظام اس کے گرد سمیٹ لیا گیا ہے قیامت تک کے لیے، زمانہ ہزاروں پلٹیاں کھائے، بے دین ہزاروں جلیں، ان کے سینے پر سانپ لپٹے، یہ ہزار جلے قرآن سے، جلنے والے جلتے رہتے ہیں، قرآن قریب اس امت کو کیوں ملا؟ یہ ایسی بڑی نعمت اللہ نے عطا کی ہے کہ ساری امتوں سے فائق کتاب اللہ نے قرآن کریم دی ہے۔ سب سے بڑا رسول پاک کا معجزہ ہے، آپ کے 3,500 معجزات میں سب سے بڑا بلیغ اور جس پر اللہ نے تحدی اور چیلنج کیا ہے وہ قرآن کریم کا معجزہ ہے۔ خیر کثیر اللہ نے آپ کو عطا کیا۔ ایک یہ مانا کیا خیر کثیر کہ کلمہ گو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے جتنی اس امت میں آئیں گے اور ذکر کرنے والے جتنے اس امت میں آئیں گے اور جتنے صاحب علم اس امت میں آئیں گے